सदर ट्रंप की ईरान को सफाई हस्ती से मिटाने की धमकी। कहा कि प्रोजेक्ट फ्रीडम के तहत जहाज़ों को निकाल रहे हैं। ईरान ने अमरीकी जहाज़ों पर हमला किया तो उसका नाम और निशान मिटा देंगे। ईरान की 7 कश्तियों को तबाह कर दिया। वो उन्हें तेज़ रफ्तार कश्तियाँ कहते हैं। अब उनके पास यही कुछ बाकी रह गया है। ईरान ने बाज़ गैर मुतल्लिका मालिक पर भी हमले किए। इनमें एक जनूबी कोरिया का माल बरदार जहाज़ भी शामिल है। शायद अब वक्त आ गया है कि जनूबी कोरिया भी इस मिशन में शामिल हो जाए। ईरान अमन मुज़ाकरात में काफ़ी हद तक लचकदार हो गया है। नेक नीति के साथ मुआहिदा करना होगा, वरना अमेरिका दोबारा फौजी कार्रवाइयाँ शुरू कर देगा। ज़रूरत पड़ने पर अमेरिका अपने तमाम जदीद हथियार इस्तेमाल करेगा। खित्ते में अमेरिका की फौजी तैयारियाँ जारी हैं। हमारे पास आला मयार के हथियार, गोला बारूद और साजो सामान मौजूद है। हमारे दुनिया भर में अड्डे हैं, वो सब साजो सामान से लैस हैं। अमेरिका ने तिजारती जहाज रानी में मुदाखलत करने वाली ईरान की 6 छोटी कश्तियों को तबाह कर दिया। पेंटागन का कहना है कि ईरान ने क्रूज़ मिसाइलों से तिजारती और अमेरिकी फ़ौजी जहाज़ों को निशाना बनाया। ईरानी अफवाज को मशवरा दिया जाता है कि वह अमेरिकी फ़ौजी असासों से फासले पर रहें। ईरान पर अमेरिकी फ़ौजी नाकाबंदी तवक्कुआत से ज़्यादा कामयाब रही। दूसरी तरफ ईरान का अहम आलमी आबी गुज़रगाह में वार्निंग नज़रअंदाज करने वाले अमेरिकी जहाज़ पर हमला, 2 मिसाइल दाग दिए। अमेरिकी जहाज़ पसपाई इख्तियार करने और इलाके से भागने पर मजबूर। अमेरिका की अपने जहाज़ के ईरानी मिसाइल से निशाना बनने की खबर की तरदीद। इलाकाई रियासतें अपनी तज़लील करने वाली मुतकब्बिर आलमी ताकतों से दूर रहें। हमसे मालिक इस्तेहसाली क़ुव्वतों के बहकावे में आने के बजाय दुरुस्त मकाम पर खड़े हों। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई की अपील। कहा कि इलाकाई मालिक सूरत हाल को समझें और झूठे वादों से होशियार रहें। ईरान हमसे मालिक के साथ बरादराना ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए मुनासिब मौक़िफ़ मुंतज़िर है। ईरानी नायब सदर रज़ा आरिफ कहते हैं कि अपने हुमस की कड़ी निगरानी और इंतज़ाम ईरान का कानूनी और जायज़ हक़ है। ईरान खित्ते में जंग नहीं चाहता, मगर किसी जारहियत पर खामोश नहीं रहेंगे। ईरानी आर्मी चीफ अमीर हातमी ने कहा है कि ईरानी अफवाज खित्ते में किसी भी मुहिम जोई से निपटने के लिए हाई अलर्ट हैं। सदर ट्रंप ने अपने हुमस खुलवाने के लिए चीन से मदद मांग ली है। वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, सदर ट्रंप और चीनी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। हम चीन पर जोर देंगे कि अपने हुमस खुलवाने में हमारी हिमायत करें। अमेरिका अपने हुमस को खोल रहा है, हमारा मुकम्मल कंट्रोल है। बैनुल-अक़वामी शराकत दारों के लिए भी मुनासिब है कि वो ईरान पर दबाव बढ़ाएं। गैस की कीमतें अमेरिकी आवाम को मुतासिर कर रही हैं। आपने हुमस की हालिया सूरत हाल अमरीका की ईरान के खिलाफ जारहियत का नतीजा है। मुसल्लह अफवाज अमरीकी ख़तरों का जवाब देना जानती है। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकई कहते हैं कि अमरीकी जारहियत से पहले अपने हुमस आलमी मेरीटाइम नेविगेशन के लिए महफूज गुज़रगाह थी। इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत लिए गए। ईरान अपने हुमस में सलामती और सुकून का मुहाफ़िज़ है और अमरीका के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मुतालबात से दस्तबरदार होना मुश्किल हो रहा है। हम जंग के खात्मे के अलावा किसी मामले पर बात नहीं कर रहे। जंग के खात्मे के लिए सुस्त सफारती कोशिशों का जिम्मेदार अमरीका है। अमरीका का एतमाद पाकिस्तान की एक और सफारती कामयाबी। ज़ब्त शुदा ईरानी जहाज़ और अमले के अरकान पाकिस्तान मुंतकिल, 15 वापस ईरान पहुँच गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार कहते हैं कि पाकिस्तान खित्ते में मुज़ाकरात, सफारतकारी और सालसी के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का ईरान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक रब्ता। कहा कि मुज़ाकरात और सफारतकारी ही वाहिद काबिल अमल रास्ता हैं। अब्बास अराग़ची ने पाकिस्तान की तामीरी किरदार को सराहा। इसहाक़ डार का बरतानवी हम मनसब को भी टेलीफोन। कहा, पाकिस्तान इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी पर यकीन रखता है। बरतानिया के खित्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशों का इतराफ़। फ़रीक़ैन के दरमियान सालसी के लिए पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़। नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से नॉर्वे के नायब वज़ीर ख़ारजा की भी मुलाकात। नॉर्वे के नायब वज़ीर ख़ारजा की खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की तामीरी किरदार की हिमायत। इसहाक़ डार को ओस्लो फोरम में शिरकत की दावत दी। आमने हुमस में कशीदगी, आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। अमरीकी वेस्ट टेक्सास $105 फ़ी बैरल हो गया। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $114 फ़ी बैरल हो गई। अमरीकी स्टॉक मार्केट्स में मंदी। डॉ जोन्स इंडेक्स में 480 पॉइंट से ज़ायद की कमी। S&P इंडेक्स में भी कमी का रुझान।
نائب وزیر اعظم کی زیر صدارت آئل ریفائنریز کی سیکورٹی سے متعلق اجلاس اسحاق کا موجودہ سیکورٹی انتظامات پر مکمل اظہار اطمینان۔ کہا کہ قومی ایندھن کی بلا تعارف فراہمی کے لیے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کا تحفظ ناگزیر ہے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ اضافی سیکورٹی اقدامات کے اخراجات آئل مارکیٹنگ کمپنیاں خود برداشت کریں گی۔ مارک حق پاکستان کی تاریخ کا سنہرا باب ہے۔ پاکستانی قوم نے مثالی اتحاد، جذبے اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ بلاول بھٹو کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ کہا افواج پاکستان نے میدان جنگ میں دشمن کو شکست دی۔ ہمارے سفارتکاروں نے سفارتی محاذ پر دشمن کا بھرپور مقابلہ کیا۔ ہم نے دنیا کو بتایا کہ پاکستانی قوم جھکنے والی نہیں ہے، یہ ہم سب کی یکجہتی کی جیت ہے۔ دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ پاک فوجیہ نے جدید جنگی طیارے گرا کر بھارت کا غرور خاک پہ ملا دیا۔ چند منٹوں میں بھارت کو پتہ چل گیا اس کی اصل حیثیت کیا ہے۔ وزیر اعظم مراد علی شاہ کا مارک حق کے 1 سال مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب۔ کہا دیہات میں ہمارے لوگ ڈرون گرا رہے تھے، بھارت کے میڈیا نے پروپیگنڈا کیا کہ کراچی پورٹ کو نشانہ بنایا، ہماری نیوی تیار کھڑی تھی، فالس فلیگ آپریشن بھارت نے کیا اور اس کا الزام پاکستان پر لگایا۔ پاکستانی قوم نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان نے امریکہ اور ایران کو ایک میز پر بٹھایا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ پاک فوج کا دشمن کو منہ توڑ جواب دینا ہمارے لیے عید کا دن تھا، پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ بلاول بھٹو نے مودی کو گجرات کا قصائی کہا، پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ سی ڈی اے کی جانب سے 8 مارچ 2023 کو جاری کردہ لیز منسوخی کا آرڈر قانونی قرار۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے تحریری فیصلے میں لکھا، سی ڈی اے کی جانب سے لیز کی منسوخی سپریم کورٹ کے دیے حق کے عین مطابق ہے۔ انویسٹرز اپنے حقوق کے لیے متعلقہ فورم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ 1 کانسٹیٹیوشن غیر قانونی طور پر بیچا گیا، میرا موقف آج بھی پہلے دن والا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ کہا سی ڈی اے کا بھی موقف یہی ہے کہ یہ غیر قانونی طور پر بیچا گیا، اب کمیٹی بنا دی تو اس کے سامنے بھی ہم یہی موقف رکھیں گے۔ انشاءاللہ جیت قانون کی ہوگی۔ ہمیں بلڈنگ کے پیچھے نہیں، ان لوگوں کے پیچھے جانا چاہیے جنہوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس، اپیلیں 7 مئی کو سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سزا معطلی سے متعلق درخواستیں غیر مؤثر ہونے پر خارج کر دی۔ تحریری حکم نامے میں لکھا کہ بانی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی درخواستیں سپریم کورٹ کی ہدایات کے مطابق نمٹا رہے۔ دونوں فریق 7 مئی کو دلائل دینے کے لیے تیاری کر کے آئے۔ عالمی درجہ حرارت میں اضافے سے گلیشیئرز پگھلنے کے عمل میں تیزی، سمندروں کی سطح بلند ہونے کا شدید خطرہ، جبکہ کراچی سمیت ساحلی شہروں کو سمندری طغیانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ چیئرمین این ڈی ایم اے کی پریس بریفنگ۔ کہا کہ موسم گرما کی شدت گلیشیئرز کے ٹھوس حجم میں مسلسل کمی کا باعث بن رہی ہے۔ کراچی میں قیامت خیز گرمی سے 8 افراد جان بحق، رواں سال کا گرم ترین دن، درجہ حرارت 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت دادو اور نواب شاہ میں 47 ڈگری رہا۔ شدید گرمی کے باعث اسپتالوں میں دمے اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا مریضوں کے کیسز میں 20% اضافہ۔ پنجاب میں 27 نئے سہولت بازاروں کی تکمیل کے لیے جولائی کا ہدف مقرر۔ مختلف اضلاع میں 13 سہولت آن دی گو بازار بھی قائم ہوں گے۔ سالانہ 9 کروڑ سے زائد شہری مستفید ہو سکیں گے۔ اوپن مارکیٹ سے 40% اور ڈی سی ریٹ سے 18% کم نرخ پر سبزیاں اور پھل وغیرہ بھی دستیاب ہوں گے۔ 8.5 لاکھ سے زائد گھرانوں کو 5 ارب 30 کروڑ روپے کی بچت ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ صوبے کے عوام کو سستی اور معیاری اشیاء کی فراہمی کا عہد ہر صورت نبھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ڈیجیٹل لائسنس مینجمنٹ سسٹم کا افتتاح۔ شہری گھر بیٹھے ڈرائیونگ لائسنس کے لیے دستک ایپ اور ویب کے ذریعے اپلائی کر سکیں گے۔ 19,000 لرنر اور 2,000 سے زائد مستقل لائسنس جاری۔ سہیل افریدی کہتے ہیں کہ خدمات کی ڈیجیٹائزیشن سے شہریوں کو سہولت کے ساتھ میرٹ اور شفافیت بھی یقینی ہوگی۔
جنوبی وزیرستان کے علاقے اعظم ورسک میں پاک فوج کی چیک پوسٹ پر خودکش حملے کی کوشش ناکام، 7 شہری زخمی، خوارج کی بارود سے بھری گاڑی آرمی پوسٹ سے جا ٹکرائی اور پاک فوج نے گاڑی کو ہدف تک پہنچنے سے پہلے ہی تباہ کر دیا، ایک حملہ آور ہلاک، سیکورٹی فورسز کے علاقے میں سرچ آپریشن۔ ایم کیو ایم وفاقی حکومت کا حصہ ہے، کبھی کسی میٹنگ میں وفاق سے لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ نہیں اٹھایا، سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا صوبائی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا کہ ہم چاہتے ہیں صوبے میں لوڈ شیڈنگ نہ ہو، سندھ میں ہمیشہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بڑھا دیا جاتا ہے، حکومت کے بجلی کے اداروں کی اپنی نااہلیاں ہیں، ادارے ریکوری نہیں کر سکتے، پھر اجتماعی سزا دیتے ہیں۔ کئی ماہ عدالتی فیصلے محفوظ رکھنے اور سنانے سے قبل لیک ہونے کے خلاف اہم فیصلہ، آئینی عدالت نے مقررہ مدت کے اندر فیصلہ نہ سنانا قانون کی خلاف ورزی قرار دے دیا، کہا کہ ہائی کورٹس محفوظ شدہ فیصلہ 90 دن میں سنانے کی پابند ہیں، قانون کی خلاف ورزی کرنے والے کو نتائج بھی بھگتنا ہوں گے۔ اور فیفا ورلڈ کپ کے لیے 87 کروڑ 10 لاکھ ڈالرز کی انعامی رقم مختص، فاتح کو 5 کروڑ 35 لاکھ ڈالرز دیے جائیں گے، رنرز اپ ٹیم 3 کروڑ 65 لاکھ ڈالرز کی حقدار ہوں گی۔ ورلڈ کپ میں شریک ہر ٹیم کو کم از کم 1 کروڑ 25 لاکھ ڈالرز ملیں گے۔ فیفا ورلڈ کپ 11 جون سے امریکہ، میکسیکو اور کینیڈا میں شروع ہوگا۔